نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون صدق الله العلي العظيم. اس آیت شریفہ کا ترجمہ یہ ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لے آؤ کما آمن الناس اسی طرح سے جس طرح سے کہ سارے آدمی سارے انسان ایمان لائے ہیں قَالُوا أَنُؤْمِنُوا كَمَا آمَنَ السُّفَهَاء تو بولے کیا ہم اسی طرح ایمان لائیں جس طرح سے بے وقوف لوگ ایمان لائے ہیں الا انهم هم السفهاء سن لو یہی بے وقوف ہیں ولکن لا یعلمون لیکن یہ جانتے نہیں. اس آیت سے پہلے جو آیت گزری ہیں ان میں منافقین کے دو عیب بیان ہوئے, ان کی دو برائیوں کا ذکر کیا گیا. پہلی برائی تو یہ بیان کی گئی کہ یہ دھوکے باز ہیں, اور دوسری برائی یہ بیان کی گئی کہ یہ فسادی ہیں. تو اس آیت میں منافقین کی تیسری برائی کا ذکر ہو رہا ہے. پہلی آیتوں میں یہ بھی ذکر کیا گیا کہ مسلمان ان منافقین سے یہ کہتے تھے کہ تم فساد مت مچاؤ, فسادی مت بنو, تو وہ اس بات کو مانتے ہی نہیں تھے. اب یہاں اس آیت میں یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ مسلمان پہلے انہیں برائی سے روکتے رہے, اب ان کو حقیقی ایمان کی دعوت دے رہے ہیں. تو ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ تم ایمان لے آؤ. کس طرح سے ایمان لے آؤ؟ کہ جس طرح سے کہ سارے لوگ سارے آدمی سارے انسان ایمان لائے ہیں. تو اب وہ یہ کہتے ہیں کہ کیا ہم بے وقوفوں کی طرح ایمان لیں؟ یہاں یہ جو فرمایا گیا کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ, تو اب یہ کہنے والا کون ہے؟ یا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذریعے سے ان سے کہلوا رہا ہے, یا پھر خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان سے فرماتے تھے کہ تم ایمان لے آؤ, یا پھر اہل ایمان سارے ایماندار اور سارے مسلمان ان سے کہتے تھے کہ تم ایمان لے آؤ. اب یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ منافقین تو تھے ہی وہی کہ جو اپنے ایمان کا اظہار کرتے تھے, وہ تو کہتے تھے کہ ہم ایمان لے آئے. جیسے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس سے پہلے ذکر فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ, کہ لوگوں میں سے بعض وہ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے. اور یہ کون لوگ تھے؟ یہی لوگ تھے جنہیں منافقین کہا گیا. تو یہ تو خود اپنے ایمان کا اظہار کرتے تھے اور بڑے جو ہے دعوے کے ساتھ یہ کہتے تھے کہ ہم تو ایمان لے آئے ہیں اللہ پر بھی اور قیامت کے دن پر بھی. تو یہاں گویا کہ ان کو یہ فرمایا گیا رہا ہے کہ ان سے جب یہ کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں ان سے یہ کہا گیا کہ ظاہری طور پر تو تم ایمان لانے کا اعلان کرتے ہو, مگر زبانی اور ظاہری طور پر جو تمہارا ایمان ہے اس کا کوئی جو ہے فائدہ نہیں, یہ بیکار ہے, اور تم حقیقتاً ایمان لائے ہی نہیں ہو. جیسے ایمان لانا چاہیے ویسے تم نے ایمان کو قبول ہی نہیں کیا ہے, اور ویسے ایمان ہی نہیں لائے ہو. تو لہذا جس طرح سے ہم کہتے ہیں کہ ایمان لاؤ اور حقیقی ایمان لے آؤ, اور وہ ایمان اس طرح سے لاؤ جیسے کہ سارے لوگ ایمان لائیں. اب یہاں یہ تو فرمایا گیا کہ ان سے جب کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ, یہ آیت میں ذکر نہیں ہوا کہ کن باتوں پر ایمان لاؤ, کن چیزوں پر ایمان لاؤ, کیسے ایمان لاؤ. تو اس آیت میں آگے جو فرمایا جا رہا ہے کہ کما آمن الناس, جیسے سارے آدمی ایمان لائے ہیں ویسے ہی تم ایمان لاؤ تو تمہارا ایمان معتبر ہوگا اور تمہیں ایماندار قرار دیا جائے گا. تو
اب یہاں یہ کہ سارے آدمی جیسے ایمان لائے ہیں تو ویسا ایمان لاؤ گے تو معتبر ہوگا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ جیسے سارے انسان ایمان لائے ہیں ویسا ایمان نہ لایا جائے تو وہ حقیقت میں انسان ہی نہیں ہے، وہ حقیقت میں آدمی ہی نہیں ہے، بلکہ وہ تو جانور اور جانور سے بھی بدتر ہے، اور اس طرح کے جانور تو اپنے مالک اور اپنے خالق کو پہچانے اور یہ جو ہے اپنے خالق اور مالک کو نہیں پہچانتے۔ تو یہ تو اس صورت میں ہوگا کہ جبکہ الناس سے مراد یعنی جن سے انسان مراد لیا جائے، تو اس میں سارے انسان آ جائیں گے، یعنی وہ سارے انسان کے جو ایمان لائے، اور اگر یہاں الناس سے مراد مخصوص لوگ ہوں تو پھر معنی یہ بنیں گے کہ جیسے خاص لوگ ایمان لائیں، اس میں بھی چند احتمال کہ یہ خاص لوگ کون مراد لیے جائیں گے، تو جیسا کہ حضرت شیخ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی تفسیر عزیزی میں حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بیان فرمایا ہے، اور انہوں نے اپنی تفسیر میں یہ لکھا ہے کہ یہاں الناس سے مراد خاص لوگوں میں جو ہے وہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مراد ہے۔ یعنی مطلب یہ ہوا کہ تم ویسا ایمان لاؤ جیسا کہ ابو بکر عمر عثمان حیدر ایمان لائے ہیں، اس زمانے میں ان حضرات کی شہرت ایسی تھی کہ ایمان لانے والوں میں یہ مخلصین شمار ہوتے تھے، یعنی ان مخلصین کی طرح ایمان لاؤ، تو اس دور میں ان کا ایمان اوروں کے لیے معیار قرار دیا گیا اور ان کا ایمان کسوٹی قرار دیا گیا کہ ایمان وہ معتبر ہوگا، اس ایمان کا معیار ہے اور وہ ایمان جو ہے وہ مانا جائے گا ان مخلصین کا، کہ جیسے کہ حضرت ابوبکر عمر اور علی اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ، تو ایسا ایمان لاؤ تو جو ہے تمہارا ایمان معتبر ہوگا۔ اور یہ بات آپ دنیاوی طور پر بھی سمجھ سکتے ہیں کہ مارکیٹ میں اور منڈی میں جو ہے اسی مال کی قدر و منزلت ہوتی ہے کہ جس پر کارخانے کی مہر ہوتی ہے، تو یہاں بھی بازار محبت میں اس ایمان کا اعتبار ہوگا کہ جس پر مہر مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لگی ہوگی، اور وہ مہر وہ کیا ہے، وہ ہے ایمان صدیقی اور ایمان فاروقی، یعنی ان حضرات جیسا ایمان، تو یہ گویا کہ کسوٹی اور مہر ہے، تو ایسا ایمان جو ہے وہ معتبر ہوگا۔ تو جب ان سے یہ کہا گیا کہ بھائی ان لوگوں کی طرح ایمان لاؤ، تو انہوں نے جواب دیا کہ قالوا انؤمن کما من السفہاء، کہ کیا ہم ایسا ایمان لائے جیسا کہ بے وقوف لوگ ایمان لائے ہیں، تو یہ سفہاء جو ہے وہ سفیہن کی جمع ہے اور یہ سفہوں سے بنا ہے، اور عربی میں سفہوں جو ہیں وہ ہلکے پن کو کہتے ہیں، اور عرب جو ہیں وہ اس طرح سے استعمال کرتے ہیں اس کو کہ جیسے سفہ ریحو کہ فلاں چیز کو ہوا اڑا کر لے گئی، تو اب بے وقوف کو بھی بے وقوف اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس کی عقل میں بھی ہلکا پن ہوتا ہے، تو اس لیے اس کو سفی اور سفہا کہتے ہیں کہ جو یعنی بے وقوف لوگ ہیں۔ تو ان منافقین نے مسلمانوں کو اور اس دور کے جو ہے اہل ایمان کو بے وقوف جو کہا، تو وہ اس وجہ سے کہا کہ یہ وہ حضرات تھے اور ابتدائی اسلام کا زمانہ جو ہے اور مسلمانوں کے ابتدائی دور کی جو کیفیت اور جو حالت تھی وہ یہ تھی کہ وہ انتہائی فقیر اور انتہائی مسکین تھے، وہ فقراء اور مساکین تھے، تو اس لیے انہوں نے ان منافقین نے ان نفوس قدسیہ کے بارے میں حقارت کا کلمہ استعمال کیا کہ یہ جو ہے مالدار تھے، یہ منافقین جو ہے وہ اہل ثروت تھے، مال و دولت ان کے پاس بہت جمع ہوا تھا، اور یہ حضرات جو تھے ان کے پاس جو ہے اس وقت کچھ نہیں تھا، انتہائی مسکین اور فقیر اور غریب تھے، تو ان کی حقارت کے لیے ان منافقین نے ان بے دینوں نے جو ہے ان کو جو ہے یہ کہا کہ یہ تو بے وقوف لوگ ہیں، ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اور ہمارے پاس سب کچھ ہے، تو حقارت اور تحقیر کے لیے ان یہ کلمہ مسلمانوں کے لیے ان منافقین نے استعمال کیا۔
اور دوسری وجہ یہ تھی منافقین کا جو ہے مسلمانوں کو بے وقوف کہنا کہ یہ بدبخت اور یہ بے ایمان اور یہ بے دین جو ہیں اسلام کو باطل دین قرار دیتے تھے اپنے نزدیک اور کفر کو سچا دین کہتے تھے. تو جو باطل کو اختیار کرتے وہ ان کے نزدیک جو ہے کیا تھا, وہ یعنی یہ دیندار تھے جو اہل ایمان جنہوں نے دین کو اور اسلام کو قبول کیا, تو ان کے نزدیک جو ہے یہ باطل کو اختیار کرنے والے تھے. تو یہ ان کا کہنے کا منشا یہ تھا کہ جو باطل کو اختیار کرے وہ بے وقوف ہوتا ہے, اور جو ہے وہ سچے کو اختیار کرے وہ عقل مند ہوتا ہے. تو انہوں نے اس لیے جو ہے اہل ایمان کو بے وقوف کہا. اور تیسری وجہ یہ ہے مسلمانوں کو ان کے بے وقوف کہنے کی کہ یہ دنیا کے جو نفع یہ ان کے نزدیک نقص تھے, دنیا کے نفعوں کو منافقین نقص سمجھتے تھے, اور اخروی جو نفع ہیں اور دینی جو نفع ہیں یہ اس کو جو ہے اس پر یقینی نہیں رکھتے تھے, اور اس کو یہ ادھار سمجھتے تھے. تو اور پھر بھی ادھار بھی کیسے سمجھتے تھے کہ یہ تو جو ہے کہیں موت کے بعد یا قیامت کے بعد جو ہے حاصل ہوں گے, اور پتہ نہیں کہ ملیں کہ بھی نہ ملیں, اور کس طرح سے ملیں, کب ملیں. تو جو ہے اس لیے یہ کہتے تھے کہ یہ دیکھو کیسے بے وقوف ہیں کہ نقد نفعوں کو چھوڑ کر انہوں نے ادھار دین کے مقابلے میں, ایمان کے مقابلے میں, اسلام کے مقابلے میں ان حضرات نے دنیا کو لات ماری ہوئی تھی, اور دین کو ترجیح دیتے تھے اور دنیا کو یہ لات مارتے تھے. تو یہ کہتے کہ دیکھو کیسے بے وقوف ہیں, انہوں نے دنیا کو کیسے چھوڑا ہوا ہے, دنیا کے نفع, دنیا کے جو ہے وہ منفعتیں اور دنیا کی راحتیں انہوں نے کیسے جو ہے چھوڑی ہوئی ہیں. تو جو نقد کو چھوڑ کر ادھار کو اختیار کرے تو وہ بے وقوف ہوا کرتا ہے. تو اس لیے انہوں نے بے دینوں نے منافقین نے مسلمانوں کو بے وقوف کہا, اور اس وجہ سے بھی بے وقوف کہا کہ جو دنیا کے نفع ہیں یہ تو بالکل یقینی ہیں اور مل رہے ہیں, یہی سمجھتے تھے کہ دنیا کے نفع ہیں, اور اس پر ان کا یقین تھا کہ دنیا کے جو نفع ہیں یہ یقینی ہیں, اور آخرت کے جو نفع ہیں وہ تو محض خیالی ہیں, جنت اور اس کی نعمتیں اور وہاں کی راحتیں تو جو ہیں یہ تو ابھی ہاتھ آنے والی نہیں ہیں, یہ تو پتہ نہیں کب ملیں گی, تو اب ملے بھی یا نہ ملے تو اب پھر کس نے دیکھی ہے. تو اس لیے یہ کہتے تھے کہ یہ تو جو ہے آخری جو نفع ہیں اخروی جو منفعت ہیں یہ تو بالکل خیالی ہیں, اور دنیا کے جو نفع ہیں یہ تو بالکل یقینی ہیں. تو یقینی نفعوں کو چھوڑ کر خیالی نفعوں کو اختیار کرنا تو یہ تو بے وقوفی ہے. تو اس لیے جو ہے یہ مسلمانوں کو بے وقوف کہا کرتے تھے. کہتے تھے کما من صفا کہ کیا ہم ان بے وقوفوں کی طرح جو ہے وہ ایمان لائیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے ان کا رد فرمایا اور فرمایا کہ الا انہم ھم السفہاء, سن لو آگاہ ہو جاؤ کہ یہی بے شک یہی جو ہے یقیناً بے وقوف ہیں. الا انہم ھم السفہاء ولکن لا یعلمون, لیکن یہ جانتے نہیں اور یہ سمجھتے نہیں ہیں, ان کو جو ہے عقل نہیں ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے مسلمانوں کی طرف سے جواب دیا اور ان کو بے وقوف قرار دیا. ان کو بے وقوف قرار دینے کی وجہ یہ ہے کہ اور حقیقتاً یہی بے وقوف تھے, یہ حقیقی بے وقوف تھے, اور یعنی یہ بالکل جو ہے سراپا جو ہے بے وقوف تھے, اور سراپا جو ہے یہ سفی تھے. اس وجہ سے کہ ان بدبختوں کے نزدیک جو ہے دین کے مقابلے میں, ایمان کے مقابلے میں دنیا ہی سب کچھ تھی, اور دنیا کو کمانا جو ہے ان کے نزدیک کمال تھا. اور آپ جانتے ہیں کہ دنیا جو ہے اور یہاں کے جو نفع ہیں, یہاں کی منفعتیں ساری کی ساری کیسی ہیں, فانی ہیں, ایک روز فنا ہو جائیں گی, اور آخرت کی جو نعمتیں ہیں اور آخرت کے جو فائدے ہیں وہ باقی ہیں. تو آپ دیکھیں کہ ان بے وقوف تو یہی ہوئے کہ جنہوں نے فانی نفعوں اور فانی نعمتوں کے مقابلے میں باقی رہنے والے نفعوں اور باقی نعمتوں کو جو ہے باقی رہنے والی نعمتوں کو ٹھکرا دیا. تو حقیقی بے وقوف تو یہ ہوئے, اور اس وجہ سے بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو بے وقوف کہا کہ ان کے لیے اتنے دلائل بیان فرمائے اور ایسے دلائل جو ہیں وہ ذکر کیے کہ ان دلائل کو چھوڑ کر انہوں نے اپنے خیالات فاسدہ پر اعتماد کیا. عقل مند تو وہ ہوتا ہے کہ جو حقیقی دلائل کے مقابلے میں
اپنے خیالات فاسدہ کو چھوڑ دیتا ہے، لیکن ان منافقوں نے حقیقی دلائل کے مقابل جو ہے وہ اپنے خیالی جو ہے وہ جناب اعتقادات اور اپنے خیالی جو ہے باتوں پر جو ہے وہ اعتماد کر لیا، تو یہی جو ہے حقیقتا جو ہے وہ بے وقوف ہوئے، اور یہ انہوں نے یعنی ایسے بے وقوف ہیں کہ انہوں نے جو اپنے خیالی جو ہے وہ اعتقادات پر اعتماد کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مخالفت کی، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مخالفت کرنا یہ دراصل اللہ رب العزت کی مخالفت کرنا ہے، تو اب یہ بے وقوف جو ہے یہ بھی نہیں سمجھ رہے کہ یہ جو ہے حقیقتا اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخالفت کر رہے ہیں، اور اپنی سمجھ میں یہ سمجھتے ہیں کہ ہم زیادہ جو ہے وہ عقل مند ہیں، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ ایسے بے وقوف ہیں کہ ان کو اپنی بے وقوفی کا بھی بے وقوفی کو سمجھنے کے لیے بھی عقل نہیں ہے، تو یہ تو ایسے ہی ہے جیسا کہ کوئی شخص جو ہے شفا حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ جناب سانپ سے کٹوائے، تو ان کا حال تو ایسا ہے، تو اس لیے فرمایا کہ ولاکن لا یعلمون، یہ بے وقوف تو حقیقتا یہ ہیں، ان کو اس کا علم ہی نہیں ہے۔ اس سے پہلی آیت میں فرمایا تھا کہ پہلی آیت میں فرمایا کہ لا یشعرون، ان کو شعور نہیں ہے، ان کو اپنے فساد بچانے کا شعور ہی نہیں، کیونکہ یہاں فساد کا ذکر ہوا تھا، اور فساد کا دیکھنا اور سمجھنا جو ہے یہ تو حواس سے ہوتا ہے، آنکھوں سے دیکھا جا سکتا ہے، آنکھوں سے دیکھ کر بھی جو ہے وہ فساد کو جو ہے سمجھا جا سکتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے پہلے آیت میں یہ بتایا کہ ان کے حواسے ظاہری بالکل بگڑ چکے ہیں کہ ان کو اپنا فساد بھی جو ہے وہ سمجھ میں نہیں آتا ہے، اور یہ اپنے فساد کو صلاح کہہ رہے ہیں اور سوادنا کہہ رہے ہیں، ان کی حس تو ایسی ختم ہو چکی ہے کہ یہ صلاح اور فساد کے درمیان بھی تمیز نہیں کر پاتے ہیں، اور یہاں فرمایا جا رہا ہے ولاکن لا یعلمون کہ ان کو جو ہے وہ علم نہیں ہے، تو بے وقوفی ان کو سمجھنے کے لیے ان کے پاس عقل ہی نہیں، تو عقل تو یعنی علم تو اس کو حاصل ہوتا ہے کہ جس کے پاس عقل ہوتی ہے، تو یہ تو عقل ہی سے محروم ہو چکے ہیں، تو ان کو علم کیسے ہو، کیونکہ علم تو حاصل ہوتا ہے عقل سے، اور یہ تو عقل سے بھی محروم کر دیے گئے ہیں، تو ان کے تو حواس ظاہری بھی ختم ہو چکے اور ان کے حواس باطنی بھی ختم ہو چکے، ان کے پاس عقل بھی نہیں ہے کہ جو ان کو علم حاصل ہو اور یہ اپنی بے وقوفی کو سمجھ سکیں، تو عقل ہی سے محروم ہے، اور لہٰذا جب عقل سے محروم ہے تو یہ نا سمجھ ہے، ان کو علم نہیں ہے، عقل جو ہے وہ بہت ہی جو ہے یعنی بڑی عظیم سے، حضرت سیدنا آدم علیہ نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے جب پیدا فرمایا تو حضرت سیدنا جبریل امین حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور تین تحفے لے کر ان کی خدمت میں یہ پہنچے، ایک تو عقل اور ایک علم اور ایک حیا، تو حضرت جبریل نے حضرت آدم علیہ السلام سے یہ عرض کی کہ یہ تین تحفے ہیں آپ کے لیے، تو ان تحفوں میں سے آپ ایک قبول فرما لیجیے، تو حضرت آدم علیہ نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام نے عقل کو اختیار فرمایا، تو حضرت جبریل نے علم اور حیا سے فرمایا کہ تم واپس چلے جاؤ، تو علم اور حیا نے کہا اور یہ عرض کی حضرت جبریل امین سے کہ ہم تو عالم ارواح میں بھی عقل کے ساتھ ہی رہے، تو ہم اب بھی جو ہے وہ عقل کے ساتھ ہی رہیں گے، ہم عقل سے جدا نہیں ہوں گے، چنانچہ عقل جو ہے وہ دماغ میں رہی اور علم جو ہے وہ دل میں رہا اور حیا جو ہے وہ آنکھوں میں قائم ہوئی، تو یہ تین چیزیں ایسی ہیں کہ جو ان سے محروم کر دیا جائے تو پھر وہ خسر دنیا والآخرہ کا مزاج بن جاتا ہے، تو آج آپ دیکھ لیں کہ منافقین کا حال جو ہے وہ سب کے سامنے ہے، منافقین کا عالم تو یہ ہے کہ یہ ان کو آپ بالکل اسی طرح سے سمجھ لیں کہ جس طرح سے کہ یہ دو گھر کا ایک مہمان، دو گھر کا ایک مہمان، اور جو ایسا مہمان بنے دو گھروں کا وہ نقصان میں رہتا ہے، تو یہ بھی نقصان ہی میں ہے، کیسے کہ یہ تو یہ سمجھتے ہیں نا
کہ ہم جو ہیں وہ ایسے ہیں، ہم تو بڑے عقل مند ہیں. حقیقت یہ ہے کہ ان کی حیثیت بالکل دو گھروں، دو گھر والے مہمان کی ہے، کہ نہ تو جو ہے وہ نقصان میں رہتا ہے، اور ان کا نقصان اس طرح سے ہے کہ مسلمان تو سمجھتے ہی تھے کہ یہ منافق ہیں، اس لیے مسلمانوں کا اعتماد تو ان پر تھا ہی نہیں، اور کفار بھی جانتے تھے کہ یہ مسلمانوں سے بھی جا کر ملتے ہیں، تو اس لیے وہ بھی ان پر اعتماد نہیں کرتے تھے. اور یہ بدبخت اس لیے ایسا کرتے تھے، اور یہ ان کا نظریہ یہ تھا کہ ان دونوں میں سے کسی سے بگاڑنا نہیں چاہیے، نہ مسلمانوں سے بگاڑ کر رکھو اور نہ کافروں سے بگاڑ کر رکھو. یہ اور یہ اس لیے تھا کہ یہ کہتے تھے کہ کل اگر مسلمان غالب آ گئے تو ہم ان سے فائدہ اٹھائیں گے، اور یہ کہیں گے کہ ہم بھی تو مسلمان ہیں، اور اگر کافر غالب آ گئے تو پھر تو پانچوں ملک ہی میں رہیں گے. تو یہ کہتے تھے کہ تو کسی سے بگاڑ کر نہیں رکھنا چاہیے. آج بھی منافقین کا یہی حال ہے، آپ دیکھیں کہ سب سے ملے ہوئے ہوتے ہیں، جیسا موقع محل سامنے آتا ہے اسی کے مطابق جو ہے وہ قدم اٹھاتے ہیں، اسی کے مطابق جو ہے وہ بولتے ہیں، اسی کے مطابق جو ہے وہ ان کی بولیاں جو ہے ہوتی ہیں. اور پھر یہ بدبخت ایسے تھے کہ یہ سمجھتے تھے اور کہتے تھے کہ دیکھو یہ مدینہ کے رہنے والے تھے، تو مدینہ میں رہتے ہوئے چلے آ رہے تھے، تو یہ سمجھتے تھے کہ اگر ہم نے جو ہے کفار سے جگاڑ کر رکھا تو کفار تو یہاں کے پرانے باشندے ہیں، اور دین اسلام کو یہ کہتے تھے کہ یہ تو پردیسی مذہب ہے، اور اس لیے وہ مسلمانوں کو پردیسی سمجھتے تھے، ان کو مسافر سمجھتے تھے. تو یہ ان کا نظریہ تھا کہ جس طرح سے کہ ایک مسافر ہوتا ہے وہ نہ جانے کب چلا جائے، تو مذہب اسلام کے بارے میں وہ یہی سمجھتے تھے کہ یہ تو پردیسی دین ہے، پردیسی مذہب ہے، نہ جانے کب ختم ہو جائے، تو اس طرح سے یہ مسلمان بھی رخصت ہو جائیں گے. تو ہمارے جو پرانے ساتھی ہیں، پرانے دوست ہیں، تو ان پردیسی جو ہے وہ مذہب اور ان پردیسی جو ہے مسافروں کے لیے جو ہے دوستی کا کوئی شعبہ نہیں رکھنا چاہیے، ان سے ایسی جو ہے بس ظاہری طور پر میل ملاپ رکھا جائے. تو اس لیے مسلمانوں سے یہ ایسا رویہ رکھتے تھے، اور حقیقتاً یہ کافروں سے ملے ہوئے تھے. تو جتنا نقصان اسلام کو اور اہل اسلام کو منافقین سے پہنچے ہیں، اتنا جو ہے وہ دوسروں سے نہیں پہنچا. اس لیے ان کی مذمت اور ان کے عیوب اور ان کے نقائص اور ان کی برائیاں اللہ تبارک و تعالی کھول کھول کر بیان فرما رہا ہے. یعنی 13 آیتیں ہیں کہ جن میں ان منافقین کی جو ہے برائیاں اور ان کی خامیاں اور ان کے نقائص اور ان کے عیوب بیان جو ہے وہ فرمائے گئے ہیں، کیونکہ یہ کھلے ہوئے کافروں کے مقابلے میں زیادہ خطرناک ہیں. اسی لیے جو ہے وہ ان کا جو ہے وہ اس طرح سے جو ہے وہ بیان ہو رہا ہے، تاکہ مسلمان جو ہیں وہ ان کی حرکتوں کو سمجھیں اور ان کی جو ہے دوغلی پالیسی جو ہے اس کو جو ہے یہ سمجھیں اور ان سے نقصان نہ اٹھانے پائیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو منافقین کے شر سے اور ان کی حرکتوں سے محفوظ رکھے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.